ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو غلام حیدر میں خبر دیندا ہوں تو ٹنڈو غلام حیدر میں پاکستان پیپلز پارٹی ٹاؤن کمیٹی ٹنڈو غلام حیدر جو محمد اسحاق کے صدر مقرر تھن جی خوشی میں ایک شاندار ریلی جو اہتمام کیو وے ریلی انصاری شوگر ملتائیں کڈی وئی ہے نانک رام پیٹرول پمپ تے ایک بہترین پروگرام میں محمد اسحاق کے پٹکو اجرکن جا تحفہ پیش کیا ویا ریلی پروگرام جا مہمان خاص ایم پی ضلع صدر پاکستان پیپلز پارٹی ٹنڈو محمد خان سید اعجاز شاہ بخاری غلام حیدر سردار امیر سلطان چانڈیو پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار ورکرن وڈے انگ میں شرکت کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com